बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम मोहम्मद ज़शान बशीर है। मैं आपको अपने डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ पर भी होंगे बफ़ज़्ल खुदा खैरियत से होंगे और शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये वीडियो देखने के लिए आपने वक्त निकाला। लें जी, हुकूमत को एक बड़ा झटका लगा है और एक ही झटके में 77 सीट्स उनकी ख़त्म हो गई हैं। 77 सीटों से हुकूमती इत्तेहाद हाथ धो बैठा है। इतना बड़ा झटका हुकूमती इत्तेहाद को लगा है। मैंने अपने एक व्लॉग में आपसे बात की थी कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसको इलेक्शन कमीशन की जानिब से तस्लीम कर लिया गया है, जिसके बाद जो रिजर्व सीट्स का मामला था वो अब सुप्रीम कोर्ट में था और वो केस जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर किया गया। उसमें बड़ा हुक्म जारी कर दिया गया। उसका क्या इम्पैक्ट होगा और उसका क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा, तमाम सियासी जमातों को बशमूल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस बारे में बात करेंगे। इसके अलावा जी एक बहुत बड़ी मुलाकात हुई है, अहम मुलाकात हुई है और ये मुलाकात हुई है अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के साथ। मज़े की बात यह है कि ये मुलाकात जो है वो अमरीकी सफ़ीर की रिक्वेस्ट पर हुई है, यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रिक्वेस्ट नहीं की थी, मुतालबा नहीं किया था मुलाकात का। इस मुलाकात का मुतालबा खुद अमरीकी सफ़ीर ने किया था और इस मुलाकात में बड़े मामला डिस्कस हुए हैं। क्या मामला डिस्कस हुए हैं वो आपके सामने रखना है, डिटेल्स शेयर करनी है। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं जी। गुजारिश करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, और इस वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। नहीं जी, सबसे पहले तो हुकूमती इत्तेहाद को जो बड़ा झटका लगा है उसकी बात कर लेते हैं। देखें, रिजर्व सीट्स का जो मामला था उस पर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को पहले तो तस्लीम नहीं किया जा रहा था। पेशावर हाई कोर्ट में ये मामला गया और पेशावर हाई कोर्ट ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल तहरीक इंसाफ के अगेंस्ट फैसला दिया और ये कहा कि जी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को रिजर्व सीट्स नहीं मिल सकती हैं। अच्छा जी, वो मामला वहाँ पर वो फैसला आ गया, उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया। काफ़ी अर्सा तो वो केस समाअत के लिए मुकर्रर नहीं किया गया। अब हुआ क्या कि कौमी असम्बली में जब स्पीकर को बाकायदा तौर पर लिस्टें भेजी गई तमाम जमातों की नशिस्तों के हवाले से, तो उसमें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की 80 से ज़्यादा नशिस्तों को तस्लीम कर लिया गया कि जनाब ये रुकन जो हैं वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हैं। अब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के लिए एक सुनहरी मौका था। केस ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट में था, वो केस जो है अब सुप्रीम कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर किया गया। 1 अप्रैल को ये दरख्वास्त दायर की गई थी तहरीक इंसाफ की जानिब से, लेकिन इसको समाअत के लिए मुकर्रर किया गया तकरीबन 1 महीने के बाद, और इसकी समाअत जो है वो 6 मई को होती है। अच्छा, 6 मई को इसकी समाअत होती है तो सबसे बड़ी बात यह थी कि जस्टिस काजी फायद ईसा के बेंच में वो समाअत नहीं थी, बल्कि जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में 3 रुकनी बेंच था जो कि इस केस की समाअत कर रहा था। अब जब समाअत शुरू होती है तो रिजर्व सीट्स के हवाले से जब मामला सामने आता है और इलेक्शन कमीशन का हुक्मनामा भी सामने आता है तो तमाम तर मामलात मशकूक नजर आने लगते हैं और वो फैसला पेशावर हाई कोर्ट का मुअत्तल कर दिया जाता है। ये सबसे बड़ी कामयाबी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की हुई है कि वो फैसला मुअत्तल कर दिया गया। इसका मतलब कि जो 77 सीट्स कौमी जो मिली थी हुकूमती इत्तेहाद को, वो 77 सीट्स ख़त्म कर दी गई। लेकिन यहाँ पर एक जो फ़ायदा दे दिया सुप्रीम कोर्ट ने वो ये था कि जो इन मेंबरान के होते हुए कानून साजी हुई थी वो ख़त्म नहीं होगी, वो बरकरार रहेगी, बल्कि आइंदा की कोई कानून साजी नहीं हो सकेगी। अब देखें यहाँ पर हुआ क्या। यहाँ पर हुआ ये कि 2/3 मेजॉरिटी जो हासिल की थी हुकूमती इत्तेहाद ने, वो 2/3 मेजॉरिटी ख़त्म हो गई। बड़ी इन्होंने प्लानिंग की थी जनाब के 2/3 मेजॉरिटी के साथ ही आइन में तरमीम करेंगे, कानून साजी करेंगे, अपने मामलात जो है वो सीधे करेंगे, बिल्कुल जैसे PDM के दौरे हुकूमत में आखिरी 2 महीनों में इन्होंने धड़ाधड़ कानून साजियाँ की थी ना, इसी तरह से अब ये आइनी तरमीम के हवाले से प्लान कर रहे थे और इसी प्लान का हिस्सा था जो कि चीफ जस्टिस को एक्सटेंशन दी जानी थी, वो भी 2/3 मेजॉरिटी से होनी थी। लेकिन अब 2/3 मेजॉरिटी हुकूमती इत्तेहाद के पास नहीं रही। 77 सीटें खत्म होने के बाद 2/3 मेजॉरिटी खत्म हो गई है। अब कोई आईनी तरमीम नहीं हो सकती। मजे की बात यह है कि कोई आईनी तरमीम नहीं हो सकती। ये जो हुक्मरान बैठे हुए हैं इन्होंने आइन को मुमकिनात बनाने की कोशिश की। ये जो भी काम कर रहे थे गैर आइनी तौर पर चाहते थे कि उसे एक आइनी कवर दे दिया जाए, उसको आइन के तले, आइन की छतरी तले वो ले आए, अपनी आइनी तरमीम करवा के, उसमें अमेंडमेंट्स करवा के। लेकिन वो अमेंडमेंट्स अब नहीं हो पाएंगी क्योंकि 2/3 मेजॉरिटी नहीं है कौमी असम्बली में। तो अब ये सीटें जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलने के इम्कानात रोशन हो गए हैं। ये सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलेंगी तो डेफिनेटली तहरीक इंसाफ के पास या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के पास मेजॉरिटी ज़्यादा हो जाएगी। फिर हो सकता है कि दीगर छोटी जमातों को साथ मिलाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहरीक अदम एतमाद लेकर आए शहबाज शरीफ के खिलाफ, और शहबाज शरीफ भी अपनी सीट से, अपनी वज़ारत उज़्मा से हाथ धो बैठे। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक बड़ी कामयाबी है जो कि मिली है। अच्छा, यहाँ पर जो रिमार्क्स आए ना अदालत की जानिब से वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, खुसूसन जस्टिस
اطہر من اللہ کی جانب سے نے جو یہاں پر بات کی ہے، جسٹس اطہر من اللہ نے یہاں پر کہا کہ جناب سیاسی جماعت کو اتنی ہی مخصوص نشستیں مل سکتی ہیں جتنی جیتی ہوئی نشستوں کے تناسب سے ان کی بنتی ہیں، یعنی کہ جو ایک ریشو مقرر کر دی گئی ہے الیکشن کمیشن ایکٹ میں، اسی ریشو کے حساب سے یہ سیٹیں مل سکتی ہیں، اس سے زیادہ سیٹیں نہیں مل سکتی۔ اگر اس سے زیادہ سیٹیں آپ دیتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ آئین کی، آپ قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، اور اس کی ڈیفینیٹلی سزا بھی ہوگی۔ ایک بڑی سیاسی جماعت کو انتخابی نشان سے محروم کیا گیا، یہ جسٹس اطہر من اللہ کے ریمارکس ہیں کہ ایک بڑی سیاسی جماعت کو انتخابی نشان سے محروم کیا گیا۔ قانون میں یہ کہاں لکھا ہے کہ انتخابی نشان نہ ملنے پر وہ سیاسی جماعت الیکشن نہیں لڑ سکتی؟ پی ٹی آئی ایک رجسٹرڈ سیاسی جماعت تو ہے، یعنی کہ پی ٹی آئی کو باقاعدہ طور پر ایک سیاسی جماعت مانا جا رہا ہے، اور ایک بڑی سیاسی جماعت مانا جا رہی ہے۔ الیکشن کمیشن جو یہ جو ہے وہ اسٹیبلش کرنے پر تل گیا تھا کہ تحریک انصاف ختم ہو گئی ہے، جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں وہ یہ اسٹیبلش کر رہی تھی کہ جناب تحریک انصاف ختم ہو چکی ہے، کوئی جماعت نہیں ہے تحریک انصاف۔ یہاں پر سپریم کورٹ کے جج خود کہہ رہے ہیں کہ ایک بڑی سیاسی جماعت کو آپ نے انتخابی نشان سے محروم کر دیا گیا، لیکن بہرحال وہ سیاسی جماعت ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس یہ کہ کسی اور کا مینڈیٹ نظر انداز کر کے کیسے کسی اور کو دیا جا سکتا ہے؟ بغیر معقول وجہ بتائے مخصوص نشستیں دیگر سیاسی جماعتوں میں بانٹ دی گئیں۔ یہ الیکشن کمیشن کو یہ کہا گیا ہے مخاطب کر کے کہ جناب کوئی معقول وجہ نہیں تھی، کوئی جو ہے وہ الیکشن ایکٹ میں ایسی کوئی شک نہیں تھی جس کے تحت آپ نے یہ مخصوص نشستیں جو ہے وہ دے دی۔ اچھا، اس کے بعد جسٹس منصور علی شاہ نے الیکشن کمیشن حکام سے پوچھا کہ کیا آزاد امیدواروں کی نشستیں دیگر جماعتوں کو بانٹی جا سکتی ہیں؟ 200 آزاد امیدواروں کی مخصوص نشستیں کیا 6 امیدواروں والی سیاسی جماعت کو مل جائیں گی؟ یہ اہم سوال جو ہے وہ کیے گئے۔ سپریم کورٹ نے بہرحال جناب کیس کو سماعت کے لیے منظور کرتے ہوئے باقاعدہ طور پر اب اس کو منظور کر لیا گیا ہے۔ لارجر بینچ تشکیل دینے کے لیے کیس پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کو بھجوا دیا گیا ہے، اور جون کے پہلے ہفتے تک اس کی سماعت ملتوی کی گئی ہے۔ اب یہ لارجر بینچ کے پاس معاملہ جائے گا، لیکن ہوپ فلی یہ کامیابی پاکستان تحریک انصاف کو مل گئی ہے، سنی اتحاد کونسل کو مل گئی ہے، تو اب یہ مخصوص نشستیں یقینی طور پر سنی اتحاد کونسل کو مل جائیں گی۔ اچھا، اس کے بعد جناب ایک اہم ملاقات ہوتی ہے، یہ ملاقات بہت زیادہ کھٹک بھی رہی ہے مخالفین کو کہ اس ملاقات میں آخر کیا ہوا۔ معاملہ یہ ہوا کہ جی امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے تحریک انصاف کے ساتھ ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا۔ اب حکومت کے یہاں پر کان کھڑے ہو گئے کہ جی یہ ملاقات کیوں ہو رہی ہے، کیوں کرنا چاہ رہے ہیں؟ تو حکومت نے یہ کہا کہ جی ٹھیک ہے ملاقات آپ کی کروا دیتے ہیں، لیکن آپ ایک پراپر چینل کے ذریعے آئیں گے، پراپر جو راستہ ہے اس کے ذریعے آپ ایک ریکویسٹ کریں، پھر اس کو جو ہے وہ ہم انٹرٹین کریں گے۔ تو پھر باقاعدہ طور پر ریکوزیشن دی گئی امریکی سفیر کی جانب سے کہ جو وہ تحریک انصاف کے رہنماؤں سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ان کی ریکویسٹ پر پھر پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں سے ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات میں جو ہے وہ بیرسٹر گوہر موجود تھے، اسد کیسر موجود تھے، رؤوف حسن موجود تھے، اور یہ ملاقات ہوتی ہے عمر ایوب کے چیمبر میں، یعنی کہ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب ان کے چیمبر میں یہ ملاقات ہوتی ہے۔ اب اس ملاقات میں جو ہے وہ مختلف معاملات، سیاسی معاملات کے حوالے سے جو ہے وہ بات چیت کی گئی۔ اب جو بتایا گیا ہے، یعنی کہ جن معاملات پر بات ہوئی وہ معاملات بہت سارے تھے، جس میں ہو سکتا ہے کہ جو پاکستان میں اڈے دینے کے حوالے سے بات ہے اس پر بھی جو ہے وہ گفتگو کی گئی ہو، کیونکہ اس بارے میں صحافیوں کی جانب سے سوال کیا گیا امریکی سفیر سے، تو انہوں نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا، اور وہ جواب دیے بغیر یہاں سے واپس چلے گئے۔ پی ٹی آئی کی جانب سے بانی چیئرمین عمران خان، ان کی اہلیہ تحریک انصاف اور مرد و خواتین قائدین کارکنان سمیت سینکڑوں سیاسی قیدیوں کے خلاف ماورائے دستور و قانون سیاسی انتقام کے رواں سلسلے پر گفتگو ہوئی، یہ بتا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف۔ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر امریکی محکمہ خارجہ کی حالیہ رپورٹ کے مندرجات پر بھی گفتگو کی گئی۔ عمر ایوب کہتے ہیں کہ جی پاکستان نہایت سنگین نوعیت کے سیاسی، آئینی اور معاشی بحرانوں کی زد میں ہے۔ آئین سے سنگین انحراف اور قانون کی حکمرانی کی بدترین صورتحال سب سے بڑھ کر معیشت کی تباہی کا پیش خیمہ بن رہی ہے۔ اچھا، یہ وہ ایک باقاعدہ طور پر جو ایک فارمل اعلامیہ ہوتا ہے نا، یہ وہ جاری کیا گیا ہے۔ انفارملی اگر میں آپ کو بتاؤں تو جو اس وقت ملک میں سیاسی صورتحال ہے اس حوالے سے بات ہوئی، لیکن عمران خان کی رہائی کے حوالے سے کسی بھی قسم کی کوئی بات نہیں ہوئی۔ یہی اگر کوئی اور سیاسی جماعت ہوتی تو وہ ڈیفینیٹلی باہر سے پریشر ڈلوانے کی کوشش کرتی، امریکہ سے جناب پریشر ڈلوانے کی کوشش کرتی تاکہ ان معاملات کو ذرا سیدھا کیا جا سکے، لیکن عمران خان کی رہائی کے حوالے سے کوئی بات نہیں ہوئی۔ لیکن جو سیاسی قیدی ہیں ان کی رہائی کے حوالے سے بات ہوئی ہے، جو خواتین قیدی ہیں ان کی رہائی کے حوالے سے یقیناً پاکستان تحریک انصاف نے جو ہے وہ بات کی ہے۔ عمر ایوب کہتے ہیں کہ جی پاکستان کی کثیر الجہتی ترقی میں بطور شراکت دار امریکہ نے
کردار ادا کرنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ تو یہ بہرحال ایک بہت زیادہ امپورٹنٹ ملاقات تھی، اور اس ملاقات کی وجہ سے حکومتی اتحاد بہت زیادہ پریشان ہے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ امریکی حکام ملاقات کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے ساتھ۔ تو بہرحال یہ ملاقات ہو تو گئی ہے، لیکن اس وقت جو ہے وہ تشویش بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ انہی معاملات کے ساتھ جناب ایک اور اہم خبر یہ آئی ہے کہ انسداد دہشت گردی عدالت سے 16 لوگوں کی رہائی ہو گئی ہے۔ 37 کی رہائی کے حوالے سے جو ہے وہ بات کی گئی تھی، جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ تھے جن پر مختلف نوعیت کے مقدمات درج تھے، خصوصاً انسداد دہشت گردی کے دفعات کے تحت جو مقدمات درج تھے، اس میں سے 16 کی رہائی جو ہے ہو گئی ہے۔ یہ ایک بہت بڑی خبر ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، اور آنے والے دنوں میں اس طرح کی مزید اچھی خبریں جو ہے وہ آ رہی ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ عمران خان کی رہائی بھی بہت جلد متوقع ہے۔ جس طرح سے ان کے کیسز ایک ایک کر کے ختم ہو رہے ہیں، ان کی ضمانت جو ہے وہ منظور ہو رہی ہے، اسی طرح سے جو باقی کچھ کیسز رہ گئے ہیں اس میں بھی ضمانت منظور ہو جائے گی، اور بہت جلد عمران خان جیل سے باہر ہوں گے اور دوبارہ سے اپنی پارٹی کو لیڈ کر رہے ہوں گے۔ آج کے ولاگ سے اتنا ہی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔